اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، دعا گو ہوں گے، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور سلامت رکھے۔ آج میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، جیسا کہ حاضرات کے عمل ماشاءاللہ سے شروع ہو چکے ہیں۔ آپ کی دوسری سیڑھی، یعنی کہ پہلی سیڑھی آپ کی روحانی آنکھ اور باطنی آنکھ کی تھی، یہ آپ کی دوسری سیڑھی ہے، آج اس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے۔ حاضرات کلمہ طیبہ، سب سے پہلے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی زکات ادا کریں روزانہ عروج ماہ میں، یعنی عروج ماہ ہوتا ہے نو چندی جمعرات، بھی بہتر ہے اس عمل کے لیے، لیکن عروج ماہ چاند کی پہلی تاریخ میں بھی، اور جو ہے عروج ماہ کی نو چندی جمعرات کو بھی، ٹھیک ہے، یہ دو طریقے بھی ہیں، آپ کسی بھی وقت عمل شروع کر سکتے ہیں۔ 619 مرتبہ 21 یوم تک پڑھنا ہے، بہنیں بھی پڑھ سکتی ہیں، بھائی بھی پڑھ سکتے ہیں، تو آپ اس کی زکوٰۃ ادا کر دیں گے، آپ عامل ہو جائیں گے۔ بعد ورد میں کم از کم 23 مرتبہ آپ نے کلمہ طیبہ یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو پڑھنا ہے، 23 مرتبہ پڑھ لیا کریں، عمل ہمیشہ آپ کے قابو میں رہے گا اور عمل میں کبھی بھی کمزوری نہیں آئے گی۔ عمل کا طریقہ، اگر آپ اپنے اوپر جب زکوٰۃ ادا کر لیتے ہو تو اگر اپنے اوپر آپ حاضری کرنا چاہتے ہو تو مغرب سے کچھ دیر پہلے آپ نے بیٹھ جانا ہے، نقش اپنے سامنے جو سکرین پہ چل رہا ہے آپ نے بنا لینا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے بالکل اسی طرح نقش بنانا ہے جیسا کہ دکھایا گیا ہے سکرین پہ، اور جو حاضراتی سیاہی سے اس کے درمیان والے خانے کو آپ نے کالا کر لینا ہے، ٹھیک ہے، حاضراتی سیاہی لگا کر، ٹھیک ہے، اس کے اوپر ارکے گلاب معذرت کے ساتھ وہ جو عطر موتر، یعنی ایک ملتا ہے ارکے موتر، اس یہ نام سے بھی مل رہا ہے اور عطر کے نام سے بھی مل رہا ہے، عطر کے نام سے بھی مل رہا ہے، عطر گلاب، ٹھیک ہے، یہ آپ نے استعمال کر لینا ہے تاکہ اس میں چمک پیدا ہو جائے اور اس میں خوشبو پیدا ہو جائے، ٹھیک ہے۔ بالکل اسی طرح نقش آپ نے اتار کر تو لکھ لینا ہے، جب بھی حاضرات کی ضرورت جب آپ کو پیش آتی ہے تو آپ نے 14 سے 7 سال کے جو بچی بچہ ہوتے ہیں اپنے روبرو ان کو بٹھا لو، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے طریقہ تو یہی ہے کہ آپ پہلے کسی بچی بچے کے اوپر حاضری کرو یا کسی بڑے کے اوپر حاضری کرو، خواتین ہو یا مرد حضرات ہوں ان کے اوپر حاضری کرو، پھر اپنے اوپر حاضری کے جو ہے